السلام علیکم میرے کسان بھائیو دوستو سجنوں سناؤ کی حال چال جی بھائی جان اج اسی اپنے بھراواں لئی لے کے آئے ہاں روٹاویٹر چیک کرو جی 48 فالا روٹاویٹر ہے جو کہ برائے فروخت ہے چیک کرو کنڈیشن چیک کر لو ٹھیک ہے جی تھلو چھریاں ادھے تو زیادہ نے بچ کوئی دو چار چھریاں کٹ بھی ہے نے جی کوئی ٹوٹ گئی دی ہے کوئی ڈگ پی دی ہے ٹھیک ہے جی انہاں دی کنڈیشن تہاڈے سامنے ہے جی چیک کر لو بالکل زبردست کنڈیشن چ بہترین ٹھیک ہے جی یہ چیک کرو باقی ادا سامنے کراس تھی چیک کر سکتے ہو ٹھیک ہے جی بے داغ صاف یہ تمہیں پھیر کے بھی دس چھڑیا جی ٹھیک ہے جی اگر تمہیں نظر آ رہا ہوئے تو چیک کر لو ٹھیک ہے پھیر کے بھی بالکل چالو حالت دے وچ ہے جی رنگ ہوئے دا جی دوبارہ یہ پہلا رنگ یا پہلا ماڈل جڑا ہی وہ 19 ماڈل سی دوبارہ تو رنگ ہوئے دا لیکن بہترین کنڈیشن چ ہے بیک سائڈ تھی چیک کر سکتے ہو پھٹے والی ٹھیک ہے جی یہ پھٹا جی سونا سیدھا بہترین گیئر بے آواز صاف ستھرا ٹھیک ہے جی اکاڑے کا بنے گا جی کیونکہ یہ لکھائی لکھے کا وہ پینسل نال یا برش نال لکھائی کر دیں لیکن اوریجنل مور تھی چیک کرنا چاہو علی بھائی دی اے چیک کرو ٹاپے تے لکھائی نہیں ہوئی دی مشینی لکھائی ہوئی دی ہے ٹھیک ہے جی علی بھائی زہے بکاڑا علی بھائی انجینئرنگ والے انہاں دا بنے دا جی ٹھیک ہے جی کیونکہ پکی مور ہے دی خالی لکھانے تو ہی کوئی بھی ماڈل لکھ سکتے ہو یا کوئی بھی فرم لکھ سکتے ہو لیکن تھی پکی مور دیکھنا چاہو اے دی پکی مور لگی ہے علی بھائی یہ ٹاپے تے ٹھیک ہے جینوئن ٹاپا ہے باقی یہ بہترین کنڈیشن دے وچ ہے باقی کسی بھی بھرا نے لینا ہوئے تو وہ لے سکتا ہے ڈیمانڈ دی جڑی ہے وہ تو مالک زیادہ کر دینے 1,90,000 روپیہ لیکن اگر ساڈے کسی بھی بھرا نے لینا ہے تو انہوں 1,70,000 روپے کا مل جائے گا ٹھیک ہے جی 48 فالا روٹاویٹر چیک کروا کے 1,70,000 چ مل جائے گا ٹھیک ہے جی آؤ کسی بھی بھرا نے لینا ہوئے وہ پہلے آئے آ کے چیک کرے انہوں خالی پیلی دے ویچے مالک چیک کروان کے گڑی پیچھے پا کے ٹھیک ہے جی چلا کے تسلی کر کے پھر وہ لے کے جائے جی روٹاویٹر ٹھیک ہو گیا ہوں اس تو زیادہ آفر کی دے سکتا ہے کوئی مالک کہ انہوں نے آخیا کہ آئے جنہیں بھی خریدنا ہے وہ آئے چیک کرواواں گے گڑی پیچھے پا کے چیک کرے چلا کے چیک کرے تسلی کر کے پھر لے کے جائے ٹھیک ہے جی 1,70,000 چاہوں یہ روٹاویٹر مل جائے گا اگر کسی بھرا بھی چاہیے ہے تو جلدی نال مالک نال رابطہ کرو ٹھیک ہے جی رابطہ نمبر ہے 0300-1717-759 مالک کا رابطہ نمبر ہے لوکیشن جڑی ہے دی وہ ظفروال ہے ضلع ناروال دی تحصیل ہے ظفروال شہر اتھے روٹاویٹر ہے جی ٹھیک ہے جی باقی بہترین اچھا کام کرنے بہت زبردست روٹاویٹر ہے تو جس کسی بھرا نے بھی لینا ہے تو جلدی نہ رابطہ کرو جی بہت شکریہ انشاءاللہ ملنے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو چ اد تک منو دو اجازت اور جنہ لوگوں نے سارے چینل نے سبسکرائب نہیں کیتا میری تمام دوستوں نال یہی ریکویسٹ ہے کہ جلدی نہ سبسکرائب کرو لائک کرو شیئر کرو ٹھیک ہے جی تو بہت شکریہ اللہ حافظ